بسم الله الرحمن الرحيم. شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان اور نہایت رحم والا ہے. الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان. نائب مہربان ہے، اسی نے قرآن کی تعلیم فرمائی، اسی نے انسان کو پیدا کیا، اسی نے اس کو بولنا سکھایا. الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان والسماء رفعها ووضع الميزان ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان. سورة اور چاندے کی صاف مقرر کر رہی اور بوٹیاں اور درخت سجدہ کر رہی اور اسی نے آسمان کو بلند کیا اور میزان میں عدل قائم کی کہ اس میزان میں حد سے تجاوز نہ کرو اور انسان کے ساتھ ٹھیک تولو اور کم مت کرو. والارض وضعها للأنام فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام والحب ذو العصف والريحان فبأي آلاء ربكما تكذبان. اس نے گھر گھر کے لیے زمین بچھائی، اس میں میوے کھجور درخت ہیں جن کے خوشبو پر غلاف ہوتی ہیں اور اناج جس کے ساتھ برس ہوتا ہے اور خوشبودار پھول. تو اے اگر وہ جن و انسان تم اپنے پروردگار کی کون سی نعمت کو لٹلاؤ.